بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سلسلة تفسير کی یہ دوسری نشست ہے جو ہم سورة البینہ کی تفسیر کرنے جا رہے ہیں. اس سے پہلی والی نشست میں سورة البینہ کا جو تعارف تھا، یعنی سورہ کا نام، سورہ میں کتنی آیتیں ہیں، سورہ مکی ہے یا مدنی ہے، اس سے متعلق کچھ باتیں تھیں. اس نشست میں جو کہ نہایت مختصر نشست رہے گی، اس میں اس سورہ کے تعارفی کلمات سے متعلق جو بقیہ باتیں تھیں وہ آپ کے سامنے میں رکھوں گا انشاءاللہ. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ یہ جو سورہ ہے، ہمارے پاس جو مصحف ہے، جو ترتیب کے ایک توقیفی ترتیب ہے، اس پر ہم کبھی گفتگو کریں گے انشاءاللہ، تاکہ ہمارے پاس ایک واضح موقف رہے کہ جو 114 سورتیں ہیں، کیا یہ جو ترتیب ہے توقیفیہ ہے یا جو ہے اجتہادی طور پر یہ ترتیب سامنے آئی ہے. اس سلسلے میں ہم گفتگو کریں گے انشاءاللہ. بس ایک جملے میں اگر میں یہ کہہ دوں آپ کے بس علم میں یہ بات رہے کہ یہ توقیفیہ ہے. اس سلسلے میں ہم گفتگو کریں گے تفصیلی طور پر انشاءاللہ. تو بہرحال اس سورے کی جو ترتیب ہے، جو ہمارے پاس مصحف ہے، اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ سورة البینہ اس سے پہلے سورة القدر ہے اور اس کے بعد سورة الزلزال ہے. لیکن میں اس ترتیب کی بات کر رہا ہوں جو نزول کی ترتیب ہے، یعنی سب سے پہلے سورة العلق کا ابتدائی حصہ نازل ہوا، پھر اس کے بعد دیگر سورتیں، پھر کہیں جا کر کے سورة العلق کا بقیہ حصہ نازل ہوا نا، پھر اس کے بعد ہمارے پاس سورة الفاتحہ سب سے پہلی سورت ہے، یعنی ترتیب کے اعتبار سے جو ہمارے پاس مصحف ہے، لیکن نزول کے اعتبار سے وہ کسی طور پر بھی پہلی سورت نہیں ہے. سب جانتے ہیں جو حدیث آتی ہے سنن بیہقی میں، امام بیہقی رحمہ اللہ کے سنن الکبریٰ میں، میں نے اسی وقت کہہ دیا تھا سورة العلق کے آغاز میں وہ سندن ضعیف ہے جس میں سورة الفاتحہ کو پہلی سورت بطور نزول کے کہا گیا ہے، وہ ثابت نہیں ہے، متفقہ بات ہے. بہرحال مجھے یہ کہنا ہے کہ جو نزول کی ترتیب ہے اس سلسلے میں بھی کچھ روایات آتی ہیں جس میں سب سے پہلی کون سی سورت، بعد میں کون سی، بعد میں کون سی، بعد میں کون سی، تو وہ جتنی بھی روایات ہیں وہ اس لائق نہیں ہیں کہ ان سے استدلال کیا جائے اور وہ بطور احتجاج کے پیش کی جائیں، اس لائق نہیں ہیں. تاہم اہل علم نے جو ترتیب النزول کا جو خیال رکھا ہے وہ انہی روایات کو رکھ کر کے کیا ہے، اور ہم بھی سورة العلق ہو یا سورة السبا ہو یا سورة التحریم ہو، اس میں جو ترتیب النزول کے اعتبار سے اس سورے کا جب ہم نے نام جس مناسبت سے لیا ہے انہی روایات کے پیش نظر ہم نے آپ کے سامنے رکھا ہے. تو آج بھی سورة البینہ کا اگر خیال کرتے ہیں تو جو ابو عبداللہ محمد بن الضریس رحمہ اللہ، بڑے عالم دین ہیں، سیر و عالم نبلا میں ان کی سوان حیات دیکھی جا سکتی ہے. ان کے دادا تو یعنی یحییٰ الضریس، وہ تو صحیح مسلم کی رجال میں سے ہیں. تو یہ جو ابو عبداللہ محمد بن الضریس ہیں، ان کی کتاب ہے یعنی نزول القرآن، اس میں جو انہوں نے عبداللہ ابن عباس اللہ عنہ کے طریق سے جو روایت لائے ہیں وہ سند کسی اس لائق نہیں ہے کہ اسے ذکر کیا جائے. اس میں کافی روایات جو ہے، مطلب اس میں کچھ روایات تو متروک ہیں وغیرہ، اور بھی علل ہیں اس کے اندر. تو اس روایت میں جو ترتیب بیان کی گئی ہے سورتوں کی، اس میں یہ جو سورة البینہ ہے 101 نمبر پر ہے. اس سے پہلے سورة الطلاق ہے جو 100 نمبر پر ہے، اور اس کے بعد سورة الحشر ہے جو 102 نمبر پر ہے. تو سورة الحشر، گویا کہ اس ترتیب کا اگر ہم خیال کریں گے تو ایسے معلوم ہوتا ہے کہ سورة الحشر، جانتے ہیں آپ کہ سورة الحشر میں اللہ سبحانہ وتعالی نے جس موضوع سے متعلق گفتگو فرمائی ہے وہ ایک عہد نبوی کا جو مدنی دور ہے، اس میں ایک عظیم حادثہ تھا بنو نذیر سے متعلق، اسی ضمن میں یہ سورة الحشر کا نزول ہوا ہے. یعنی
صحیح بخاری میں کتاب التفسیر، اس میں جو سورۃ الحشر کی تفسیر ہے، سعید ابن جبیر رحمہ اللہ کو ابن عباس رضی اللہ عنہما نے کہا کہ وہ سورۃ الحشر بلکہ سورۃ الحشر نہیں، وہ سورۃ النظیر ہے، ایسے کہا، یعنی بنو نظیر۔ ہم جانتے ہیں کہ آپ علیہ السلام جب مدینہ کو گئے تو آپ نے اہل کتاب سے معاہدہ کیا، یہود و نصارہ، یہودیوں سے معاہدہ کیا آپ نے، اہل کتاب تھے وہ، اور یہودیوں کی تین بڑی بڑی آبادیاں تھیں، تین بڑے بڑے قبیلے تھے، ایک بنو قینقاع جو مسجد نبوی سے بالکل کافی قریب، آپ مسجد نبوی کا جو قبلہ ہے آگے نکلیں گے آپ، جو شارع قربان ہے تقریباً وہی بنو قینقاع ہے، ایک ہے بنو قریظہ جو قبا کے بالکل بائیں جانب جنوب کے حصے میں جانے کے راستے کے اعتبار سے بات کر رہا ہوں، مکہ جانے کے راستے میں، اور اسی کے آس پاس میں اس طرف دائیں جانب جو ہے بنو النظیر۔ آپ علیہ السلام جب یعنی احد سے فارغ ہوئے تو یعنی تقریباً تیسرا جو سال تھا، یعنی ہجرت کا تیسرا سال، اس کے اواخر میں، یا سمجھ لیجئے کہ اس سے پہلے، یعنی بالضبط اگر ہم کہیں اس سورے کے نزول سے متعلق بتلا رہا ہوں میں آپ کو، کیونکہ بنو نظیر کا جو واقعہ پیش آیا تھا وہ 4 ہجری کو ربیع الاول کے مہینے میں یا اس کے کچھ بعد، یہ بالضبط پکی بات ہے۔ یہ زاد المعاد میں ابن القیم نے لکھا ہے رحمہ اللہ، ابن القیم رحمہ اللہ نے لکھا ہے کہ محمد ابن مسلم ابن عبید اللہ ابن عبداللہ ابن شہاب الزہری، ابن شہاب الزہری معروف عالم دین امام زہری رحمہ اللہ، ان کے حوالے سے لکھا ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ یہ بدر کے بعد 6 مہینے کی مدت گزرنے کے بعد جو ہے بنو نظیر کا اخراج عمل میں آیا مدینے سے۔ ابن القیم رحمہ اللہ نے کہا کہ یہ بات بالکل بھی درست نہیں ہے، اور یہی حق ہے کہ بات بالکل درست نہیں ہے، صحیح بات یہی ہے کہ 4 ہجری کو یہ واقعہ پیش آیا کہ بنو نظیر جو یہودیوں کا ایک قبیلہ تھا، اور انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے یعنی قاصدین کو قتل کیا، انہوں نے اللہ کے رسول علیہ السلام کے 2 صحابہ کو قتل کیا، ان کی دیت لینے کے لیے ان کے پاس گئے تھے تو انہوں نے اللہ کے رسول کو اور صحابہ کو کہا کہ بیٹھے، ہم آپ کے لیے کھانا تیار کر دیتے ہیں، پھر آپ کی ضروریات بھی پوری کر دیں گے، اور اوپر سے چٹان آپ پر گرانا چاہا، اور دیگر شرارتیں بھی تھیں ان کی، تو اللہ کے رسول کو اطلاع کر دی گئی تھی صلی اللہ علیہ وسلم، اور آپ علیہ السلام نے ان سے کہا کہ محمد ابن مسلمہ رضی اللہ عنہ، ان سے کہا کہ جو ہے یعنی پورا معاملہ ان سے جا کے نمٹیں، اور 10 دن کے اندر اندر انہیں جلاوطن ہو جانے کے لیے بات کہی گئی تھی، اور وہ نہیں ہو رہے تھے، بالآخر وہاں سے نکلے، وہ نکلے تو جو ہے اپنے ساز و سامان سب لے کر کے نکلے، اللہ نے کافی روب ڈال دیا تھا ان کے دلوں میں۔ تو سورۃ الحشر اٹھا کر کے دیکھیں، پورا موضوع وہی ہے، مجھے اس میں نہیں بتانا ہے مجھے۔ تو اس واقعے سے پہلے ہی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورۃ البینہ نازل فرمایا، یہ کہنا میں چاہ رہا ہوں آپ کو۔ تو سورۃ البینہ میں اہل کتاب کا رہے، یہودیوں کی شرارتیں اور ان کا دین حق سے منہ موڑ لینا جو نغز رہا ہے ان کا، کہ حالانکہ وہ انتظار میں تھے کہ اب نازل ہوگی شریعت، اب نازل ہوگی آخری نبی، اب آئیں گے آخری رسول، لیکن آ جانے کے بعد بھی، تو یہی جو ہے سورۃ الحشر سے پہلے کا یہ موضوع ہے، اسی وقت یہ سورۃ نازل ہوئی، واللہ اعلم۔ یہ ایک بات رہی۔ یہاں ایک لطیف بات آپ کو یہ بھی بتا دوں، بہت ہی دلچسپ مجھے یہ ہی کہ ہمارے پاس جو مصحف ہے اس میں جو ترتیب ہے قرآن مجید میں، یعنی سورۃ البینہ سے پہلے ہم جانتے ہیں کہ سورۃ القدر ہے، اور سورۃ البینہ کے بعد سورۃ الزلزال ہے، اس میں بھی کیا مناسبت ہے؟ حالانکہ یہ ایک اجتہادی امر ہے، یہ رسول اللہ نے نہیں بیان کیا صلی اللہ علیہ وسلم، سورۃ الفاتحہ کے بعد سورۃ البقرہ ہے تو دونوں میں کیا مناسبت ہے موضوع کے اعتبار سے؟ کہیں کہیں ہمیں اشارے ملتے ہیں احادیث میں، لیکن بالضبط ہر سورے سے متعلق ایک سورے کا دوسرا سورہ، لیکن اہل علم نے اس پر کافی محنت کی ہے، کافی کام کیا ہے، اور کافی لطائف بیان کیے ہیں، اور کہیں کہیں تو بہت ہی عمدہ مناسبت نظر آتی ہے۔ اب یہاں پر دیکھیے، ابو الثنا محمود العلوسی رحمہ اللہ، ان کی جو تفسیر کی کتاب ہے روح المعانی پی تفسیر القرآن العظیم و سبع المثانی، اس میں انہوں نے بہت لطیف بات لکھی، کہا کہ اللہ رب العالمین نے سورۃ القدر میں کہا کہ انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، یعنی قرآن کے نازل ہونے کی بات کہہ دی گئی ہے، یعنی یہ جو اہل کتاب ہیں یہ اس بات کے منتظر تھے کہ آخری رسول کی بعثت ہونے والی ہے، آخری رسول آنے والے ہیں، بلکہ دنیا بھر کے علاقوں کو چھوڑ کر کے یثرب میں آ کر کے ٹھکانہ کرنے لگے کہ اب یہیں آخری رسول آنے والے ہیں، تو کہا کہ انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، ہم تو جو ہے اس قرآن کو اتار دیے، نازل کر دیے ہیں، آ چکا ہے وہ کلام جس کی تم انتظار تھے، وہ رسول آ چکے ہیں، پھر بھی لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین منفکین حتی تأتیہم البینہ رسول من اللہ یتلو صحف مطہرہ، تم جس کے انتظار میں تھے دیکھو آ چکے ہیں، اور پھر بھی تم منہ موڑے ہوئے ہیں، یعنی مطلب ہوا نفس کے شکار ہیں۔ یہی سورۃ
صورت حال رہی تو تمہارا جو ہے ٹھکانہ کیا ہوگا؟ اولئک ہم خیر البریہ یا اولئک ہم شر البریہ، کس میں آئیں گے تم؟ تو ایسی صورت میں حجت قائم ہو جائے گی تمہارے اوپر، تو فمن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرہ ومن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرہ. یہ سورۃ الزلزال میں کہا گیا کہ تمہارے جیسے اعمال ہوں گے وہ کل کے دن تمہیں بتلا دی جائیں گے تم کون ہو. یہ ایک مناسبت انہوں نے علامہ آلوسی نے بتلائے ہیں رحمہ اللہ، کافی دلچسپ بات ہے. یہاں ایک بات آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ ایک یہ سب اجتہادی چیزیں ہیں، سب نص نص سے ثابت نہیں ہیں. وہ یہ ہے کہ شیخ استاد عزت دروزہ، محمد عزت دروزہ، جن کی تفسیر الحدیث جس پہ انہوں نے قرآن کی تفسیر صورتوں کی نزول کی ترتیب کا خیال رکھ کر کے انہوں نے کیا ہے، تو انہوں نے کافی دلچسپ باتیں ہیں اس تفسیر میں بھی ماشاء اللہ الحمدللہ. تو اس میں انہوں نے ایک بات یہ لکھی ہے کہ اس سورے کا دراسہ کرنے کے بعد، اس سورے کا موضوع اور اس سورے کی آیتوں کی ترتیب، اس کو پڑھنے کے بعد ایسے محسوس ہوتا ہے کہ یہ ایک بارگی یہ سورہ نازل ہوا ہے. ایسے نہیں ہے کہ یہ دو تین حصوں میں کر کے نازل ہوا ہے. اس سارے آیت، اس کی آیتیں، اس کا موضوع، اس کی ترتیب اور جس روانی کے ساتھ جو انداز ہے، ایسے معلوم ہوتا ہے کہ یہ سورہ جو ہے یعنی دفعتاً واحدہ ایک ہی بار میں یہ سورہ نازل ہوا ہے. یہ جسے میں کہہ رہا ہوں کہ یہ سب جو اجتہادی چیزیں ہیں، یعنی یؤخذ و یرد، جو باتیں اقرب للسنہ ہیں وہ لیں گے، جو نہیں ہیں وہ نہیں لیں گے. بس اس سورے سے متعلق جو معلومات اہل علم نے، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں جو بصیرت، جو علم، جو تفقہ اللہ نے انہیں عطا کیا ہے، اس روشنی میں جو باتیں ہیں بکھری ہوئی، اسے میں ایک جا کر کے آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں تاکہ بس ہم ایک سورے کا ایک تعارفی طور پر اس سورے سے جو ہے مطلب معلومات لیں، متعارف ہوں. یہ جو سورت ہے سورۃ البینہ، اس سورے کے جو مقاصد ہیں، اس سورے کے جو اغراض ہیں، اس سب سے پہلی چیز اس سورے کے اندر جو ہے یعنی یہ بتا دیا گیا ہے اتمام حجت. اس لیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ یعنی کسی کو بھی عذاب نہیں دیتا ہے جب تک کہ اللہ رب العالمین ان پر حجت نہ قائم کر دیں، ان کی طرف نبی نہ بھیج دیں. اس کی تفصیلی گفتگو ہم آگے کریں گے انشاءاللہ. وہ اس سورے کے ذریعے سے یہ بات بتلا دی گئی ہے. ایک بات یہ بھی بتا دی گئی ہے کہ اہل کتاب جو ہے یعنی وہ جو ان کے اندر تفرقہ آیا ہے، اس وجہ سے نہیں ہی کہ ان کے پاس بات واضح نہیں تھی. تورات میں، انجیل میں، زبور میں، دیگر صحف میں بات واضح نہیں تھی کہ توحید کیا ہے، آخرت کیا ہے، انبیاء کیا ہوتے ہیں، اس کی وضاحت نہیں تھی. اس وجہ سے تفرقہ ہوا نہیں، وہ بھی بینات تھی، لیکن آپ نے اس میں تحریف کر دی. تو ان کا جو تفرقہ ہے، ان کی جس طرح سے آج امت مسلمہ میں بھی جو اختلافات وغیرہ ہیں، جو وہ اختلافات جو اصولی مباحث سے تعلق رکھتی ہیں، وہ یقیناً جو ہے مطلب وہ ہوا نفس کے شکار ہونے کی وجہ سے یا کچھ غلط عوارض کی وجہ سے، ورنہ یہ حق اس قدر واضح ہے کہ اس میں کوئی غموز نہیں ہے، کوئی ابہام نہیں ہے. واشگاف الفاظ میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے بیان کر دیا ہے، پھر بھی ایک راہ الگ لینا یہ یقیناً جو ہے یعنی بس موفق نہیں ہونے کی بات ہے. تو میں فروعات کی بات میں نہیں کر رہا ہوں، اس میں اجتہادات کو دخل ہے. وہ امور جن میں اجتہادات کو دخل نہیں ہے، ان میں بھی اگر دو رائے اور تین چار رائے ہوں تو آپ تعجب کریں گے. آپ جس کے اصل دین لوگوں کو کبھی نہیں ملتا ہے، تو ان کا جو تفرقہ رہا ہے وہ بھی کسی سوئے فہم کے نتیجے میں نہیں، بلکہ جو ہے یعنی ان کی اپنی نادانیوں کی وجہ سے، ان کی اپنی شرارتوں کی وجہ سے، ہوا نفس کے شکار ہونے کی وجہ سے. اس سورے میں آپ دیکھیں گے کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی آل اولاد میں سے ایک ہیں اسحاق علیہ السلام، ایک ہیں اسماعیل علیہ السلام. اسحاق علیہ السلام سے یہ پورے بنی اسرائیل آگے نکلے، اور اسماعیل علیہ السلام سے یہ جو مشرکین مکہ تھے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کے دونوں بچوں کی جو آل اولاد آگے نکلی ہے، ان سب سے خطاب کیا ایک اہل کتاب، ایک مشرکین، یہ کہا کہ تمہارے پاس اب واضح دین آ چکا ہے. جو ابراہیم علیہ السلام نے صاف شفاف جو حنیفیت جو انہوں نے پیش کیا، جو اختیار کیا انہوں نے، وہ تمہارے سامنے ہیں. اب تمہارے سامنے کوئی چارہ نہیں ہے سوائے اس کے کہ آپ صحیح دین قبول کریں. اس سورے کے اندر نہایت اختصار کے ساتھ بہت لطیف پیرائے میں یہ گفتگو کر دی گئی ہے. اب تمہارے ہاتھ میں ہے کہ تم جو ہے بدترین مخلوق بنتے ہیں یا تم بہترین مخلوق بنتے ہیں. بہرحال اللہ رب العالمین نے اس سورے کے اندر اور بھی باتیں رکھی ہیں، آگے ہم ذکر کریں گے انشاءاللہ. اس سورے سے متعلق آخری بات وہ یہ ہے کہ اس سورے کی ذاتی طور پر کوئی خاص فضیلت وارد نہیں ہے. اللہ کے رسول نے صحابی کو پڑھ کر کے سنائے، اس سے اس سورے کا مقام اور مرتبہ اور اس سورے کے پیغام، دیگر چیزیں واضح ہوتی ہیں. جیسے کہ ابن کثیر نے کہا رحمہ اللہ، اس سورے کی تلاوت اس لیے کہ اللہ کے رسول نے عبی بن کعب پر، تاکہ ان کے اندر ثبات قدمی آئے، تاکہ ان کا ایمان مضبوط ہو، اضافہ ہو، ان کے دین میں زیادتی آئے. یعنی یقیناً اس سورے کے اندر وہ پیغام ہے، پورا قرآن مجید خصوصیت کے ساتھ اس سورے میں بھی، لیکن اس سے اس سورے کی فضیلت
بعد اس کو پڑھ کر کے سنانا، اس سے کچھ اجر کی امید رکھنا مخصوص انداز میں، اس کے لیے ایک خارجی ذاتی طور پر ایک الگ سے نص چاہیے، وہ اس کے لیے نہیں ہے. البتہ ایک حدیث آتی ہے جسے میں نے یعنی سورۃ العلق کی تفسیر میں بھی پیش کیا تھا، سورۃ الصبا کی تفسیر میں بھی پیش کیا تھا، سورۃ التحریم کی بھی تفسیر میں پیش کیا تھا، کہ ایک حدیث مبارکہ ہے مسند احمد کی، واصلہ بن الاسقع رضی اللہ عنہ وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، اعطیت مکان التوراتی السبع، اور اعطیت مکان الزبور المعین، اعطیت مکان الانجیل المثانی، وفضلت بالمفصل. تو یہ جو سورۃ البینہ ہے یہ بھی مفصل میں سے ہے، اور یوں ایک عمومی فضیلت جو ہے وہ اس وسعت میں یہ سورہ آتی ہے، مخصوص انداز میں کوئی فضیلت ہو ایسا نہیں ہے. لیکن جیسے کہ ہم نے اس سے پہلے بھی کہا ہے آپ سے کہ ابو اسحاق احمد ابن محمد الثعلبی، ابو اسحاق الثعلبی جن کی تفسیر ہے الکشف والبیان عن تفسیر القرآن، ان کی جو عادت ہے کہ ہر سورے کے آغاز میں وہ روایات لے کر کے آتے ہیں کہ اس کی یہ فضیلت ہے، اس کی یہ فضیلت ہے. سورۃ العلق میں بھی انہوں نے تقریباً کئی روایات لائے ہیں اس کی فضیلت بتانے کے لیے، کوئی روایات صحیح نہیں، سب موضوعات کے قبیل سے ہیں، سوائے وہ حدیث و انس بن مالک جس میں عبی بن کعب کو پڑھ کر کے سنانے کی بات آئی ہے، وہ فضیلت سے متعلق نہیں ہے. لیکن جو ہے انہوں نے اور بھی کئی روایات لے کر کے آئے ہیں. ابن تیمیہ، شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے مجموع الفتاوی میں میرے معلومات کے اعتبار سے 4-5 مقامات پر تو تفصیلی طور پر گفتگو کی انہوں نے کہ یہ جو یعنی ابو اسحاق الثعلبی ہیں، آپ نے اپنی تفسیر میں ہر سورے کے شروع میں اس کی یہ فضیلت، اس کی یہ فضیلت کہا کہ اچھا نہیں کیا آپ نے، یہ موضوعات کے قبیل سے ہیں. یہ اس پر میں نے جب سورۃ العلق کی تفسیر کیا تھا، میں نے تفصیلی گفتگو اس پر میں کر چکا ہوں الحمدللہ، تو یہ سب موضوعات کے قبیل سے ہیں. اسی لیے ابن تیمیہ نے کہا رحمہ اللہ کہ یہ جو الثعلبی ہیں، کہا کہ فی نفسہ کان فیہ خیر، فی نفسہ کان فیہ خیر، کہا کہ یہ شخص اپنے آپ میں یعنی معتدل انسان ہے، اچھے عالم دین ہیں، سب کچھ ہے، لیکن کان حاطب اللیل، کہا یہ حاطب اللیل ہیں، یعنی رت و یابس، انہوں نے الغث و السمین سب جمع کر دیا ہے انہوں نے، یعنی من صحیح و ضعیف و موضوع سب روایتوں کو اکٹھی کر دیا ہے انہوں نے تمیز کے بغیر. جبکہ علامہ بغوی رحمہ اللہ معالم التنزیل میں جو اس کا اختصار کیا ہے انہوں نے جو ہے اس کو محفوظ کیا، انہوں نے موضوعات کو نکالا، اسرائیلی روایات کو نکالا تو اور اس کو بہتر ترتیب دی انہوں نے. تو یہ جو ہیں یعنی اس میں انہوں نے موضوعات کی اتنی زیادتی ہے اس کے اندر، جس کی وجہ سے عام مسلمان جو ہے صحیح سے مستفید نہیں ہو پاتا. فی الحال میرے پاس کا جو نسخہ ہے الکشف والبیان کا تفسیر ثعلبی کا، آپ یقین مانیں کہ یہ ایک صرف تفسیر ثعلبی کے افادیت میں یہ کام نہیں کی ہے کتاب، یہ جو تحقیق اس میں آئی ہے، اور تحقیق کرنے والے بھی ایک آدمی نہیں ہے، ایک ٹیم ہے، تقریباً 20 سے زائد علماء ہیں، 20-25 کے قریب، اس میں 10 کے قریب خواتین ہیں ماشاءاللہ، سبوں کا دکتورہ کا رسالہ ہے، یہ سب کا اپنا ایک ایک، اور اتنی عمدگی کے ساتھ میں کہتا ہوں آپ کو کہ صرف تفسیر ثعلبی سے مستفید ہونے کے خاطر اس کی طرف رجوع مت کریں. آپ کسی بھی آیت سے متعلق آپ جائیں گے تو آپ کو مطلب یعنی میں سمجھتا ہوں یعنی جسے الزبدہ کہتے ہیں آپ کو، وہ چیز یعنی سب سے عمدہ جو چیز ہوتی ہے، نفیس چیز ہوتی ہے، وہ آپ کو ملے گی انشاءاللہ، اعلیٰ درجے کی تحقیق صفائم، اور اہل السنہ کا نہج آپ کو ملے گا انشاءاللہ. یہ اس قدر جو ہے مطلب مالا مال کرنے والی تفسیر ہے، یعنی اس پر کتنا بھی بولا جائے کم ہے، آپ یقین مانیں آپ پڑھیں گے تو آپ کو معلوم ہوگا. اسی لیے کسی آیت کی تفسیر ثعلبی سے دیکھنا ہے، تفسیر ثعلبی ابو اسحاق ثعلبی نے کیا لکھا ہے اس کی طرف ہم رجوع کریں، میں سمجھتا ہوں یہ بہت ہی تنگ دلی کی بات ہے. آپ کسی بھی آیت کی تفسیر ہو، کچھ بھی دیکھنا ہو، آپ تفسیر ثعلبی کی طرف ضرور لوٹیں جو ہمارے پاس محقق نسخہ ہے، کیونکہ آپ کو صرف ابو اسحاق الثعلبی کی معلومات نہیں ملیں گی، اس میں جو تحقیق آئی ہے میں نے اس سے پہلے بھی غالباً کہا تھا اس قدر عمدہ تحقیق ہے جو آپ کو دوسری جگہ نہیں ملے گی. آپ کو یعنی آپ کو ڈھیر ساری چیزیں وہ آسانی کے ساتھ دے دیں گے، اور نہایت یعنی سستے داموں میں جو آپ کو آسانی سے دے دے رہے ہیں ماشاءاللہ، یہ غنیمت جانیں جو ہمارے پاس یہ چیز موجود ہے. اور آخری بات اس سورے سے متعلق کہ اس سورے کا کوئی خاص سبب نزول بھی نہیں ہے. سبب نزول سے متعلق جو صحت کا اہتمام کی جانے والی جو کتابیں ہمارے پاس آئی ہیں ان میں کہیں بھی اس کا سبب نزول کے طور پر یا اس سورے کا یا اس سورے کی کسی آیت کا کوئی سبب نزول نہیں ہے. میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں کیونکہ وقت کافی ہو چکا ہے.
انشاءاللہ آنے والی نشستیں باضابطہ ہم اس سورے کی تفسیر پیش کرنے جائیں گے. ایک بات میں آپ کو بتا دیتا ہوں ایسے ہی کہ ہم جب قرآن مجید کی آیتوں کی تفسیر پڑھتے ہیں اور مختلف تفاسیر سے دیکھتے ہیں کہ سب سے پہلے آپ کی آنکھوں سے آنسو نکلیں گے, سب سے پہلے آپ کا دل گواہی دے گا کہ القرآن و کلام اللہ, یہ اللہ کا کلام ہے, یہ بندے کا کلام نہیں ہو سکتا ہے, اس میں کذب کو دخل نہیں ہے, یہ حقیقی معنوں میں اللہ ہی کا کلام ہے, کیونکہ اس کے اندر وہ گہرائی اور وہ باتیں وہ وسعت اور آپ کو وہ روحانیت ملے گی. اللہ اگر چونکہ ہم عادتاً دو سطروں ایک ترجمہ اور ہمارے اپنی مادری زبان اردو میں اور ہلکی پھلکی کچھ تفسیر ہم دیکھ لیتے ہیں تو لگتا ہے کہ جو ہے کہ کچھ کیا کچھ کلام ہے, بس کسی انسان کا کلام ہوگا یا بس تبرکاً اللہ کا کلام سمجھ لیتے ہیں, لیکن جب واقعتاً گہرائی میں جاتے ہیں اور سب بہت احساس ہوتا ہے کہ یہ اللہ کا کلام ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں. یعنی کبھی ایسے محسوس ہوتا ہے کہ ہم کل تک غیر مسلم تھے, اللہ کی توفیق سے آج اس سے متاثر ہو کر کہ ہم مسلمان ہو رہے ہیں, مجھے تو ایسے لگتا ہے کہ نہیں, مطلب اس کی جو چاشنی ہے, اس کے اندر جو کشش ہے اور اس کے اندر جو معلوماتی باتیں ہیں اور جو اپیل کرتی ہیں عقل سے, اتنی ٹھوس دلائل ہیں, واقعی لگتا ہے کہ نہیں اللہ کا کلام ہے, اللہ کے کلام پہ ایمان لا رہا ہوں. مجھے تو ایسے محسوس ہوتا ہے جب اس کو پڑھتے ہیں. تو واللہ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری ان نشستوں کو, ہمارے اساتذہ, ہمارے والدین, ہمارے معاونین, مشاہدین, ہمارے اہل خانہ ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بنائیں. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک.